الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت أن جبريل جاء بسورتها في خطبة حليل فزرع إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال إن هذه زوجتك في الدنيا والآخرة أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاهدين والحمد لله رب العالمين. میرے انتہائی واجب و احترام قابل سبقت میں بزرگ اور میرے ساتھی گزشتہ جو مطلب مبارک آپ حضرات کے سامنے ام المؤمنین سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا کے حوالے سے گفتگو شروع کی تھی اور اس گفتگو کے آغاز میں آپ حضرات کے سامنے یہ بات رکھی تھی کہ کفار اور مستشرقین کی طرف سے ہمارے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ اعتراض کیا جاتا ہے اور یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو چار شادیوں کی اجازت دی اور خود 11 شادیاں فرما دی. تو اس کا نتیجہ اس کا مطلب یہ نکلتا ہے کہ نعوذ باللہ من ذلک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک شہوت پرست انسان تھے. نعوذ باللہ من ذلک آپ صلی اللہ علیہ وسلم لطف اندوزی کے لیے اور خواہش نفس کو پورا کرنے کے لیے آپ نے یہ 11 شادیاں کی. اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ بات بھی کہی جاتی ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو اس دنیا میں آئے انہوں نے کوئی شادی نہیں کی اور ان کے بعد آنے والے پیغمبر کہ جن کو آخری پیغمبر کہا جاتا ہے انہوں نے 11 شادیاں کی. تو دونوں کی زندگیوں میں اتنا فرق تھا کہ انہوں نے تو اپنی خواہشات کو دبا کر رکھا اور خواہشات کو دبا کر رکھنے کے ساتھ ساتھ انہوں نے کوئی شادی نہیں کی اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی خواہشات کے ہاتھوں نعوذ باللہ مغلوب ہو گئے جس کی وجہ سے انہوں نے 11 شادیاں کی. یہ باتیں عام طور پر کفار اور مستشرکین مسلمانوں کے سامنے رکھ کر مسلمانوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کیا کرتے ہیں. حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے ایک کھلی کتاب ہے اور ہمارے سامنے ایک کھلی ہوئی زندگی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. وہ اس طریقے سے کہ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ارشاد فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ کہ اللہ رب العزت نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں ایک بہترین نمونہ ہمارے لیے دنیا میں بروز فرمایا. جو شریعت جو احکامات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیے گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان احکامات پر عملی طور پر ہمیں عمل کر کے دکھایا کہ احکامات پر عمل کس طریقے سے کیا جاتا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پوری شریعت کو پریکٹیکلی طریقے پر
عملی طریقے پر ہمارے سامنے بھیجا اور ہمارے سامنے پیش کیا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازدواجی زندگی یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خواہش نفس کو پورا کرنا نہیں تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازدواجی زندگی یہ لطف اندوزی کے لیے نہیں تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا متعدد شادیاں کرنا اور متعدد بیویوں کو رکھنا یہ اس وجہ سے نہیں تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو باتوں سے ملنا لڑکیاں رکھنے کا اور کو رکھنے کا شوق تھا, بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمت کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دین اور شریعت کو محفوظ بنانے کے لیے متعدد نکاح کیے, متعدد شادیاں کی. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے گزشتہ انبیاء جو آپ سے پہلے گزر چکے ہیں اگر ہم ان کی زندگیوں کو دیکھیں تو ہمیں وہاں بھی نظر آئے گا کہ انہوں نے بھی متعدد شادیاں کی. قرآن کریم نے اس بات کو اللہ رب العزت نے بیان کروایا, وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً, کہ آپ سے پہلے جتنے پیغمبر گزرے ہیں انہوں نے بھی متعدد شادیاں کی. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کا مطالعہ کریں تو ہمیں نظر آئے گا کہ انہوں نے 3 شادیاں کی, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے 4 شادیاں کی, حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے 4 شادیاں کی, حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں آتا ہے کہ 90 دنوں نے شادیاں کی, حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے 700 شادیاں کی. اب ان انبیاء کی زندگیوں کو ہم دیکھیں تو ان کی زندگیوں سے ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ ان انبیاء نے بھی متعدد شادیاں کی, لیکن آج کفار کا اور مستشرقین کا اعتراض صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات نہیں پر کیوں, ان انبیاء کی ذات پر کیوں اعتراض نہیں کیا جاتا؟ تو اس کی وجہ صرف اور صرف یہ ہے کہ ان کو جو چڑ ہے, ان کے اندر جو غرض ہے, ان کے دلوں کے اندر جو کینہ اور حسد بھرا ہوا ہے وہ دیگر انبیاء سے نہیں بلکہ میرے اور آپ کے پیغمبر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے ان کو بغض ہے, ان کو حسد ہے, ان کو کینہ ہے کہ جس کی وجہ سے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر اعتراض کرتے ہیں, اور اعتراض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر اعتراض کریں گے تو اعتراض کرنے کی وجہ سے آپ کی جو ذات ہے وہ ذات قابل تنقید ہو جائے گی, لوگ آپ کی ذات کے اوپر تنقید کریں گے, اور جس کی ذات کے اوپر تنقید کی جائے تو اس کی بات کو مانا نہیں جاتا, اس کی بات کو تسلیم نہیں کیا جاتا. تو ان کے اعتراض کا مقصد یہ تھا کہ آپ کی ذات کو دعوادار کرنا, آپ کی ذات کو قابل تنقید بنا کر لوگوں کے سامنے پیش کرنا تاکہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو تسلیم نہ کریں, تاکہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائق ہوئے دین کے اوپر عمل نہ کریں, اس دین کو قبول نہ کریں. حالانکہ اللہ رب العزت نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا آخری پیغمبر بنا کر دنیا کے اندر مبعوث کروایا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جان عزت آبرو کی حفاظت کی ذمہ داری خود اللہ رب العزت نے اٹھا رکھی ہے. اور قام یعصمک من الناس, اے پیغمبر ہم آپ کو لوگوں کی ان سوالوں سے, لوگوں کے ان اعتراضات سے آپ کو ہم بچا لیں گے, آپ کو محفوظ کر لیں گے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین وہ ختم ہونے کے لیے نہیں بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین اس دنیا کے اندر پھیلنے کے لیے آیا تھا. تو اللہ رب العزت نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو بھی باقی رکھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین کو بھی محفوظ رکھا, اور آج تک دین محفوظ چلا آ رہا ہے. اب دیکھیں یہ بات کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 11 شادیاں فرمائی, تو گزشتہ دن پر ایک مبارک میں نے آپ حضرات کے سامنے یہ بات رکھی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان شادیوں میں بے شمار حکمتیں ہیں کہ جو اللہ رب العزت نے اس میں پوشیدہ رکھی, لیکن بنیادی طور پر 4
چیزیں ایسی ہیں جو آپ حضرات کے سامنے میں نے رکھی تھی تو جو ان شادیوں کے اندر حکمتیں کہی جاتی ہیں. نمبر ایک، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 11 شادیاں فرمائی تو ایک حکمت تعلیمی تھی، دوسری حکمت دینی تھی، تیسری حکمت سیاسی تھی اور چوتھی حکمت معاشرتی تھی. یہ چار حکمتیں ہیں جن حکمتوں کی بنیاد پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 11 شادیاں ہوئیں، 11 بیویاں آپ کے عقد میں آئی، آپ کے نکاح میں آئی اور اللہ رب العزت نے آپ کا نکاح ان 11 عورتوں کے ساتھ کروایا. سب سے پہلی حکمت کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 11 شادیاں کیوں فرمائی، ایک حکمت اس میں یہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا میں انما بعثت معلما، معلم بنا کر بھیجا گیا تھا کہ جو شریعت کو دی اللہ رب العزت نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دین کو، اس شریعت کو امت تک پہنچایا اور امت کو سکھایا، امت کے لیے معلم بن کر آئے. اب دین مردوں کے لیے بھی ہے، دین عورتوں کے لیے بھی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مردوں کو دین سکھا سکتے تھے لیکن عورتوں کے سے متعلق بعض ایسے مسائل تھے کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سکھانا مشکل تھا، کہ جن کا سوال عورت آ کر اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کرتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم شکل و حیا کی وجہ سے ان مسائل کا، ان سوالوں کا جواب نہیں دے سکتے تھے. تو اللہ رب العزت نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ازواج کی صورت میں معلمات عطا فرما دی کہ یہ معلمات ہیں، یہ آپ کی بیویاں ہیں، آپ بھی شریعت ان کو سکھا دیں، ان کے واسطے سے یہ آپ کی ازواج، یہ آپ کی بیویاں آپ کی بات کو دیگر عورتوں تک پہنچا دیں گی. اس قسم کے سینکڑوں واقعات ہمیں شریعت میں ملتے ہیں. ایک عورت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور آ کر کہنے لگی اللہ کے رسول غسل جنابت اور غسل حیض کا طریقہ مجھے سکھا دیں کہ جب حیض آ جائے تو حیض کی نیند میں غسل کرو تو پھر میں پاک کیسے ہوں گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکمل طریقہ غسل کا بیان فرمایا. مکمل طریقہ غسل کا بیان فرمانے کے بعد کہا کہ ایک خوشبو لگی ہوئی روئی اپنے عضو مخصوص کے اندر رکھ لو. یہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت سے کہہ دی. وہ عورت کہنے لگی اللہ کے رسول مجھے بات سمجھ میں نہ آئی کہ اس سے کیا مراد ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا وہاں پر موجود، حضرت عائشہ نے اس عورت کا ہاتھ پکڑا، ہاتھ پکڑ کر دوسری سائڈ پر لے کر گئی، مسئلہ سمجھا دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مراد کیا ہے، آپ بتلانا کیا چاہتے ہیں، آپ سکھانا کیا چاہتے ہیں. تو اب آپ اندازہ لگائیں اگر اس وقت اما عائشہ یہاں پر موجود نہ ہوتی اس عورت کو مسئلہ کون سمجھاتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو شرط و حیاء کے پیکر عورت مرد کے سامنے بات کرتے ہوئے شرمائے تو یہاں بھی شرم وہاں بھی شرم و حیاء تو مسئلہ درمیان میں ادھورا رہ جاتا. تو مسئلہ درمیان میں ادھورا رہتا امت تک عورتوں تک یہ مسئلہ کیسے پہنچتا، یہ مسئلہ ناقص رہ جاتا اور دین کے اندر ایک نقص آتا. اللہ رب العزت نے اس نقص کو پورا کرنے کے لیے ان امہات المؤمنین عطا فرما دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے مسائل سکھائیں گے، یہ جا کر عورتوں کو مسائل سکھائیں گی، تب جا کر یہ پورا کا پورا دین مکمل طور پر امت تک پہنچے گا. اور اس قسم کا یہ ایک واقعہ نہیں بلکہ سینکڑوں واقعات موجود ہیں. حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ ان کی بیوی حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتی ہے اور آ کر کہتی ہے اللہ کے رسول کیا عورتوں کو بھی احتلام ہوتا ہے جس طریقے سے مردوں کو احتلام ہوتا ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں عورتوں کو بھی احتلام ہوا کرتا ہے. حضرت ام سلمہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی وہاں پر موجود تھی، وہ کہنے لگی ام سلیم کہ تم کس قسم کے سوال کر رہی ہو، کیا تمہاری عورتوں کو بھی احتلام ہوتا ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
جب حضرت ام سلمہ کی یہ بات سنی کہ ام سلمہ ام سلیم کو یہ کہہ رہی ہیں کہ تمہاری عورتوں کو بھی احتلام ہوتا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ام سلمہ عورتوں کو بھی احتلام ہوتا ہے اسی احتلام کی وجہ سے کبھی بچہ مرد کے مشابہ ہوتا ہے کبھی بچہ عورت کے مشابہ ہوتا ہے یہ وہ بات میں اور آپ ہر روز اس کا مشاہدہ کرتے ہیں کہ اولاد کبھی ماں کے مشابہ ہے اولاد کبھی باپ کے مشابہ ہے تو ماں یا باپ کے مشابہ ہونے کی وجہ کیا ہے کہ اگر مرد کا پانی غالب آئے گا تو اولاد مرد کے مشابہ ہوگی عورت کا پانی غالب آئے گا تو اولاد عورت کے مشابہ ہوگی یہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی سمجھائی تو ہمیں پتہ لگا اگر ام سلیم سوال نہ کرتی ام سلمہ اس قسم کا جواب نہ دیتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے مسئلے کی وضاحت نہ آتی تو مسئلے کی وضاحت آئی آپ کی بیوی ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی وجہ سے تو آپ اندازہ لگائے کہ یہ جو امہات المؤمنین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں آئی تھی کتنی بڑی حکمت اس کے اندر اللہ رب العزت نے پوشیدہ رکھی کہ اللہ رب العزت نے دین کا ایک بہت بڑا حصہ امہات المؤمنین کے واسطے سے ہم تک پہنچایا اور عورتوں کے خاص مسائل امہات المؤمنین کے واسطے سے ہم تک پہنچے گھریلو زندگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امہات المؤمنین کے واسطے سے ہم تک پہنچی اگر امہات المؤمنین نہ ہوتی تو آپ کی گھریلو زندگی ہم تک پہنچ نہ سکتی گھریلو زندگی پہنچنے کا واسطہ امہات المؤمنین ہے تو یہ ایک حکمت ہے جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کی کہ تعلیم حکمت تو یہ جتنی امہات تھی یہ معلمات تھی کہ جن سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی تعلیم دینے کے بعد انہوں نے عورتوں کو سکھایا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بارے میں آتا ہے کہ 2210 احادیث حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نقل فرماتی ہے اگر حضرت عائشہ نہ ہوتی تو دین کا اتنا بڑا حصہ مجھ تک اور آپ تک کیسے پہنچتا عائشہ نہ ہوتی حضرات صحابہ کرام گھریلو زندگی سے متعلق سوال کس کے سامنے جا کر کرتے ان کی بیویاں ان کے ازواج وہ کس سے جا کر مسئلے مسائل سیکھتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے متعدد شادیاں کی وجہ اس کی یہ تھی کہ لوگوں کو تعلیم دینا تھا یہ ایک حکمت دوسری حکمت کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے متعدد شادیاں کیوں کی وجہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دینی مسئلہ سمجھانا تھا اللہ رب العزت نے دینی مسئلہ سمجھانے کے لیے شریعت کو سمجھانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی کروائی جس سے حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہا سے حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہا یہ بیوی تھی حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ بولے بیٹے پہلے آپ کے غلام بعد میں آپ کے منہ بولے بیٹے متبنا بنے اور منہ بولے بیٹے کے بارے میں عرب کے اندر ایک رواج تھا ایک رسم تھی رواج اور رسم کیا ہے کہ عرب اگر کسی کے منہ بولا بیٹا بنا لیتے اپنا لیبالک بنا لیتے اپنا متبنا بناتے تو وہ ان کے حقیقی بیٹے کی طرح ہوتا وہ ان کی وراثت میں شریک ہوتا جس طریقے سے حقیقی بیٹے کو وراثت ملتی ہے اسی طریقے سے عرب کے رسم و رواج کے مطابق متبنا کو منہ بولا بیٹے کو بھی وراثت ملتی تھی جس طریقے سے اپنی حقیقی بیٹے کی بیوی کے ساتھ اس کی موت کے بعد یا اس کے طلاق دینے کے بعد نکاح کرنا جائز نہیں تو اسی طریقے سے وہ کہا کرتے تھے کہ لے پالک بیٹا منہ بولا بیٹا اس کی بیوی کے ساتھ بھی نکاح کرنا جائز نہیں تو جو احکامات ان کے نزدیک حقیقی بیٹے کے وہی احکامات ان کے نزدیک لے پالک بیٹے کے متبنا بیٹے کے منہ بولے بیٹے کے تھے تو اللہ رب العزت نے یہ مسئلہ امت کو سمجھانا تھا کہ حقیقی بیٹے کا معاملہ اور ہے منہ بولے بیٹے کا معاملہ اور ہے اگر اللہ رب العزت یہ کام نہ فرماتے حضرت زینب کا نکاح آپ کے ساتھ نہ کرواتے تو مسئلہ کیسے سمجھ میں آتا تو اللہ رب العزت نے سب سے پہلے قرآن کریم کی آیت اتاری کہ حضرت زینب
زید آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حقیقی بیٹے نہیں، یہ زید بن محمد نہیں بلکہ یہ زید بن حارثہ ہے۔ پہلے مسئلہ سمجھا دیا، اس کے بعد حضرت زید نے جب اپنی بیوی حضرت زینب کو طلاق دی تو اللہ رب العزت نے حکم دے دیا کہ میں نے آپ کا نکاح حضرت زینب کے ساتھ کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پسو پیش کر رہے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دینی خواہش کہ میں حضرت زینب کے ساتھ شادی نہ کروں، حضرت زینب کے ساتھ نکاح نہ کروں، کہ اگر میں زینب کے ساتھ نکاح کروں گا لوگ مجھ پر اعتراض کریں گے، لوگ قسم قسم کی باتیں کریں گے، تالے دیں گے۔ اللہ رب العزت نے قرآن کی آیت اتار دی، واللہ مبدیہ وبخش الناس واللہ احق ان تخشاہ، کہ آپ لوگوں سے ڈرتے ہیں، لوگوں کے ڈر اور خوف کی وجہ سے یہ نکاح کرنا نہیں چاہتے، واللہ احق ان تخشاہ، حالانکہ زیادہ حق اس بات کا ہے کہ آپ اللہ رب العزت سے ڈرے۔ جب اللہ نے آپ کے نکاح کا فیصلہ کر دیا ہے تو آپ حضرت زینب کے ساتھ نکاح کر لے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کیا، عرب کی رسم ٹوٹی، عرب کا رواج ٹوٹا، امت کے مسئلہ سمجھا دیا کہ منہ بولا بیٹا حقیقی بیٹا نہیں بلکہ وہ غیر ہے، اس کی بیوی کے ساتھ، اس کی منتوہا کے ساتھ، اس کی موت کے بعد، اس کے طلاق دینے کے بعد نکاح کرنا جائز ہے۔ اگر حضرت زینب کا نکاح آپ کے ساتھ نہ ہوتا، یہ عملی طور پر شریعت میرے اور آپ کے سامنے نہ آتی، تو یہ شریعت میرے اور آپ کے سامنے آئی، اللہ رب العزت نے نکاح کروا کر سمجھایا کہ شریعت کیا ہے، دین کیا ہے، مسئلہ کیا ہے۔ یہ مسئلہ آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح کی وجہ سے، تو میرے محترم دوستو ایک حکمت ذکر کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح کیا تعلیمی مصلحت کی وجہ سے، آپ نے نکاح کیا دینی مصلحت کی وجہ سے، تیسری مصلحت معاشرتی مصلحت کے معاشرے کو اپنے قریب کرنے کے لیے، اپنے کو اپنوں کو اپنے ساتھ جوڑنے کے لیے، اپنوں کے ساتھ رشتے کو مضبوط کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح فرمایا۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جلیل القدر صحابی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ صحابی جب کسی نے ساتھ نہ دیا صدیق کے ساتھ دیا، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جہاں جہاں ضرورت پڑی صدیق ساتھ ساتھ رہا، صدیق ساتھ ساتھ چلتا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جتنا صدیق کا مال میرے کام آیا کسی اور کا مال میرے کام نہ آیا، جس کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جتنے لوگوں نے مجھ پر احسان کیا میں نے تمام کے تمام لوگوں کے احسان کا بدلہ چکا دیا سوائے صدیق کے۔ اب صدیق کے اتنے احسان آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان کے احسانوں کا بدلہ دینے کے لیے یہ کام کیا کہ صدیق سے کہا کہ اپنی بیٹی کا نکاح میرے ساتھ کر دو تاکہ صدیق کے احسانوں کا کچھ بدلہ عطا ہو جائے، صدیق کے ساتھ رشتہ داری قائم ہو جائے، صدیق کے ساتھ میری معاشرتی زندگی قائم ہو جائے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کام کے لیے صدیق سے نکاح کیا۔ دوسری طرف حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جن کی وجہ سے اسلام کو عزت ملی، مسلمانوں کو عزت ملی، اسلام غالب ہوا، مسلمانوں کے اندر جوش آیا، جذبہ آیا، علن اعلان تبلیغ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شروع فرمائی عمر کی وجہ سے، تو عمر کی دل جوئی کے لیے صدیق اور عمر کے درمیان مساوات قائم کرنے کے لیے اللہ رب العزت نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح کروا دیا تاکہ ان کے درمیان مساوات بھی ہو جائے، معاشرتی تعلق بھی قائم ہو جائے، رشتہ داری بھی قائم ہو جائے، اور اس رشتہ داری کی وجہ سے یہ پورا کا پورا قبیلہ، پورا کا پورا خاندان وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جڑ گیا۔ یہ حکمت، تین حکمتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی، نمبر ایک تعلیمی حکمت، نمبر دو دینی اور شرعی حکمت، نمبر تین معاشرتی حکمت، چوتھی حکمت بڑی عجیب اور غریب حکمت کہ جس کی وجہ سے کفار اسلام کی طرف متوجہ ہوئے، جس کی طرف سے کفار نے اسلام قبول کیا وہ سیاسی حکمت، سیاسی حکمت کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی شادیاں فرمائی، حضرت جبیریہ کے ساتھ شادی، جبیریہ بنت حارث، حضرت صفیہ بنت حیی بن اختر،
حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ، ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ، یہ تین شادیاں ہیں سیاست کی وجہ سے، سیاسی حکمت اور بصیرت کی وجہ سے۔ حضرت جمیلیہ وہ ہیں جن کا والد غیر مسلم، حضرت صفیہ وہ ہے جن کا والد یہودی، اور حضرت ام حبیبہ وہ ہے کہ جن کا والد ابو سفیان قریش مکہ کفار مکہ کا سردار۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان عورتوں کے ساتھ نکاح فرمایا۔ حضرت جبیریہ غزوہ بنی مستنق ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے، کفار کو قیدی بنا کر لے کر آئے، یہاں پر آ کر تقسیم ہوئی۔ حضرت جبیریہ ثابت بن قیس رضی اللہ تعالی عنہ کے حصے میں آئے، ان کی باندھی بنی۔ ثابت بن قیس نے حضرت جبیریہ سے کہا کہ تم مجھے 9 اوٹیاں چاندی دے دو، میں تمہیں آزاد کر دیتا ہوں۔ حضرت جبیریہ کو 9 اوٹیاں چاندی کے بدلے میں آزاد کرنے کا کہا۔ حضرت جبیریہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور آ کر کہنے لگی کہ میری قوم کے اوپر جو ظلم کے پہاڑ ٹوٹے وہ آپ کے سامنے ہیں۔ اب ثابت بن قیس نے میرے سامنے یہ مطالبہ رکھا 9 اوٹیاں چاندی میں ان کو دے دوں تو وہ مجھے آزاد کر دیں گے، میں اپنے قوم کی سردار کی بیٹی ہوں، میں کوئی عام لڑکی نہیں، میں عام خاتون نہیں، اپنے قوم کے سردار کی بیٹی ہوں، میں شہزادی ہوں، اور مجھے باندی بنا لیا گیا، مجھے غلام بنا لیا گیا۔ 9 اوٹیاں چاندی کے عوضے میں مجھے کہا اس وقت میرے پاس کچھ نہیں، آپ میری مدد کر دیجئے کہ میں 9 اوٹیاں چاندی ادا کر دوں اور میں آزاد ہو جاؤں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ میں اس سے بہتر آفر آپ کو نہ دوں، اس سے بہتر آفر آپ کو نہ دوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبیریہ سے کہا کہ میں آپ کی طرف سے 9 اوٹیاں چاندی ادا کروں، تم آزاد ہو جاؤ، اور آزادی کے بعد میرے نکاح ہو جائے۔ یہ کوئی زور زبردستی نہیں، یہ اختیار تھا، یہ ایک آفر تھی، یہ ایک مشورہ تھا آپ کی طرف سے۔ حضرت جبیریہ نے کہا کہ میں اس فیصلے کو قبول کرتی ہوں کہ آپ میری طرف سے مال کتابت ادا کر دیں، پیسے ادا کر دیں، 9 اوٹیاں ادا کر دیں، میں آپ کے ساتھ نکاح کرنے پر راضی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 9 اوٹیاں چاندی ثابت بن قیس کو دی، جبیریہ آزاد ہوئی، آپ کے نکاح میں آئی۔ جب صحابہ نے دیکھا کہ حضرت جبیریہ آپ کے نکاح میں چلی گئی، اب اس غزوے سے جتنے کفار قید ہو کر ہمارے پاس آئے، ہمارے غلام بنے، یہ سارے کے سارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سسرالی رشتے دار بن گئے، اور آپ کا کوئی رشتے دار ہمارا غلام ہو یہ ہم گوارا نہیں کر سکتے۔ تمام کے تمام صحابہ نے سارے کے سارے غلاموں کو آزاد کر دیا، سارے کے سارے غلاموں کو آزاد کر دیا۔ ہم اندازہ لگائیں کہ ایک جبیریہ کی وجہ سے کتنے لوگ آزاد ہوئے، اور روایات میں آتا ہے کہ 100 خاندان 100 کنبے حضرت جبیریہ کی وجہ سے مسلمان ہو کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر آ کر انہوں نے کلمہ پڑھا۔ کتنی بڑی سیاست آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ اسی طریقے سے حضرت صفیہ بنت حویل بن اختب رضی اللہ تعالی عنہ، باپ یہودی ہے، غزوہ میں مارا گیا، غزوہ خیبر میں صدر صفیہ قید ہو کر آئی، ایک صحابی کے حصے میں آ گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مال غنیمت تقسیم فرما رہے ہیں، حضرت صفیہ تقسیم میں آئی، ایک صحابی کے حصے میں چلی گئی۔ کسی نے کہہ دیا اللہ کے رسول، یہ تو اپنی قوم کی رئیسہ ہے، یہ تو اپنی قوم کی سردار ہے، اور سردار کی بیٹی ہے، تو اس کے لیے تو مناسب یہ ہے کہ یہ آپ کی باندھی بن جائے، آپ کے حصے میں آ جائے۔ حضرت صفیہ بھی آپ کے پاس آ کر کہنے لگی کہ میں اپنی قوم کی رئیسہ، اپنی قوم کی سردار ہوں، آپ میرے ساتھ اچھا معاملہ کریں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے کہا کہ تجھے پتا ہے کہ تیرا والد میرا کتنا بڑا دشمن تھا، تجھے پتا ہے کہ تیرا والد میرا کتنا بڑا دشمن تھا۔ تو حضرت صفیہ بھی نے لگی اللہ کے رسول، ہم نے تو آپ سے سنا ہے بلا تزر وازرۃ وزر اخرى، کوئی ایک شخص کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، میرا والد دشمن تھا، ضروری نہیں کہ میں بھی آپ کی دشمن۔
ضروری میں نہیں کہ میں بھی آپ کی دشمن، میرے والد کا معاملہ الگ، میرا معاملہ الگ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سامنے دو اختیار رکھے، ایک اختیار تو یہ رکھا کہ میں تجھے آزاد کروں اور تم میرے نکاح میں آ جائے، اور دوسرا اختیار یہ ہے کہ آزاد کروں اور آزاد کرنے کے بعد تو اپنی قوم اور قبیلے کے اندر چلی جائے. تجھے دونوں اختیار. تو حضرت صفیہ کہنے لگی، حضرت صفیہ کہنے لگی یہاں آنے سے پہلے ہی اسلام میرے دل میں گھر کر چکا تھا، اب میرے قوم کے اندر، میرے قبیلے کے اندر نہ میرا باپ ہے، نہ میرا بھائی ہے، نہ میرا کوئی رشتے دار ہے، میں وہاں جا کر کیا کروں گی؟ میں آپ کے نکاح میں آنا قبول کرتی ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صفیہ سے نکاح کر نکاح ہوا، جتنے لوگ قید ہو کر آئے سارے کے سارے آزاد ہوئے حضرت صفیہ کی وجہ سے. تو میرے محترم دوستو، اب دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کون سی شادی حکمت کے خالی تھی. کوئی شادی، کوئی نکاح ایسا نہیں تھا کہ جس میں اللہ رب العزت نے کوئی نہ کوئی حکمت نہ رکھا، کہ سارے نکاح ہوئے کسی نہ کسی حکمت کی وجہ سے. اللہ رب العزت نے نکاح کروائے حکمت کی وجہ سے. پھر میں نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو شادیوں کا شوق ہوتا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ شہوت پرست ہوتے، تو شہوت پرست انسان جوانی میں شادیاں کیا کرتا ہے یا بڑھاپے میں جا کے کرتا ہے؟ بتائیے نا، کب کرتا ہے؟ جوانی میں کرتا ہے. آپ نے جوانی میں شادیاں نہیں کی، آپ نے کم شادیاں کی. 50 سال گزرنے کے بعد، 50 سال تک تو ایک معمر خاتون حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے نکاح میں نہیں. معمر خاتون، بوڑھی خاتون، حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ آئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کپڑوں پر کچھ لگے ہوئے دیکھا، حضرت جابر سے پوچھا کیا نکاح کیا ہے؟ اللہ کے رسول نکاح کیا. کس سے نکاح کیا؟ قواری سے کیا یا مطلقہ سے کیا؟ کسی بیوہ سے کیا؟ اللہ کے رسول طلاق یافتہ ہے. کیا تھا؟ طلاق یافتہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں؟ قواری سے کرتے ہیں، قواری سے کرتے. تو اس کے ساتھ کھیلتا وہ تیرے ساتھ کھیلتی، تو اس کے ساتھ دل بہلاتا وہ تیرے ساتھ دل بہلاتا. ترغیب کس بات کی ہے؟ کہ جب جوانی میں نکاح کیا جائے تو قواری کے ساتھ نکاح، تاکہ لطف اندوزی اچھے طریقے سے ہو. یہ آپ کی ترغیب حضرت جابر کے لیے. لیکن آپ نے ایک بھی نکاح جوانی کی حالت میں نہیں کیا، مطلب اپنی خواہشات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دبا کر رکھا. میرے محترم دوستو، آج پیغمبر اسلام پر، میرے اور آپ کے پیغمبر کے اوپر یہ الزام لگانا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 11 نکاح کرنا، نعوذ باللہ آپ شہوت پرست انسان تھے، یہ میرا خیال سے عقل کی کمی، عقل کے اندر فتور کو ہو سکتا ہے، کسی عقل مند انسان کا کام نہیں ہو سکتا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو ان حقائق اور ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.